جدھر حق ہے ادھر مولا، جدھر حق ہے ادھر مولا، جدھر مولا ادھر حق. خدا ساختہ کو مانی، خود ساختہ یعنی جسے خود بنا دیا ہے، خدا ساختہ جسے خدا نے بنایا. But Imam Ali Salam says, let me just complete the hadith and I'll transfer to Urdu. Four things, if you don't believe it, then you're not a true Shia. Number one, Shafa'at. If you don't believe in intercession, then you're not a Shia. Number two, if you don't believe in Su'al-e Munkirun Nakir, in the grave that the two angels will come from Allah, Munkir and Nakir, they will question you. If you don't believe in it, then you're not Shia. Kuch log kehte hain, roze qiyamah dekhi jayegi. Masoom farmate, khabardar. قیامت تو ہم شفاعت کر ہی دیں گے، قبر کے لیے تو کچھ تیار کرو. اور قبر کے اندر بھی منکر نکیر آئیں گے، وہاں پہ آ کے سوال کریں گے، ہے نا ذہنوں کے اندر. اور دوسرے فرماتے ہیں کہ منکر نکیر، کہ یہ سوال ہے منکر نکیر. تھرڈ، دی ون ہو ڈز ناٹ بیلیو ان معراج، معراج جسمانی. دی ونز ہو بیلیو معراج جسمانی میننگ دی اسینشن آف دی ہولی پروفیٹ ٹو دی ہیونز ان اے فزیکل فارم. Some say that he dreamt. He dreamt. کچھ لوگ کہتے ہیں رسول اللہ نے خواب دیکھا تھا. وہ دلیل کے لیے آتے ہیں، کہتے ہیں ایک ام المومنین نے بتایا بستر بھی گرم تھا، کنڈا ہل رہا تھا، پانی بہ رہا تھا وضو کا، پیغمبر گئے اور واپس آ گئے. اور جن ام المومنین سے پیش کر رہے ہیں ان کی شادی ہوئی ہے مدینے میں، پیغمبر کی معراج ہوئی ہے مکے میں. پتہ نہیں لوگ ہے یا نہیں. دیکھیں جھوٹے کا حافظہ ہوتا نہیں، پتہ نہیں لوگ ہے یا نہیں. جھوٹے کا حافظہ نہیں ہوتا. اب جس نے جھوٹی نسبت دی نا ام المومنین کی طرف، میں یہی کہوں گا اور کیا کہہ سکتا ہوں، اسے یہ یاد نہیں رہا ارے ان کی تو شادی ابھی نہیں ہوئی تھی. دلیل میں نے دے دی ہے، دلیل دے دی ہے میں نے سب کو. بات پہنچ گئی ہے. میں جن ام المومنین سے روایت کی ہے ان کی شادی مدینے میں ہوئی ہے، پیغمبر کی معراج مکے میں ہوئی ہے، قرآن کی آیت ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ. ہم مسجد الحرام سے مسجد اقصی دور کی مسجد تک لے کے گئے ہیں. مسجد الحرام سے، توجہ ہے نا میرے ساتھ، مسجد الحرام سے یعنی خانہ کعبہ جہاں پہ ہے اس مسجد کو مسجد الحرام کہا جاتا ہے، یعنی حرمت والی، جس کی حرمت بہت زیادہ، آنر بہت زیادہ، رسپیکٹ بہت زیادہ ہے، اسے کہتے ہیں مسجد الحرام. تو مسجد الحرام سے پیغمبر یعنی مکے سے گئے ہیں، مدینے سے گئے ہی نہیں. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں، اگر بات پہنچ گئی ہو تو. اذان کے میں چوتھی چیز سن لیجیے، رجعت. معصومین علیہ السلام کا آنا، دا فورتھ تھنگ از رجعت، کہ ہمارے آئمہ علیہ السلام واپس پلٹ کے آئیں. مینی پیپل تھنک دیٹ رجعت از ریکارنیشن. میں انگلش میں مجبور ہوں کیونکہ بچے یہاں پہ بٹھائے ہیں، اور ایسا نہ ہو کہ بچے جو ہیں ان کا میں عقیدہ نہ بنا سکوں، اس لیے مجبور ہوں بار بار انگلش کو استعمال کرنا. رجعت از ریٹرن to this world. Rajat is basically not reincarnation. Reincarnation is belief of Hindus and Buddhists. They believe that the spirit, ruh of a person, based on their actions, comes into the body of another, comes in the form of another person or another being. Hinduon ka aur Buddh mat ke manne walon ka aqeedah ye hai, wo عربی میں کہتے ہیں تناسخ، اور انگلش میں کہتے ہیں ریکارنیشن. اور یہ پنت جنم کا یا اواگمن کا نظریہ کہلاتا ہی اردو ہندی کے اندر، کہ سات جنم وہ ہندوؤں کا نظریہ ہے اور بدھ مت کا. سات جنم ہوتے ہیں انسان کے، اس کی روح اگلے میں آ جاتی ہے، کسی اور میں آ جاتی ہے. یہ باطل ہے، ہم یہ عقیدہ نہیں رکھتے. توجہ ہے، یہ عقیدہ شیعوں کا نہیں ہے. رجعت یہ نہیں ہے، تھوڑی سی توجہ کریں گے. تناسخ باطل ہے، اس وائڈ از انایکسیپٹیبل، اس لاجیکلی انایکسیپٹیبل. مثال کے طور پہ کہتے ہیں جی، جیسے آپ اس مثال کے طور پہ جنم میں کسی نے نیکی کی تو اگلے دوبارہ انسان آئے گا، گناہ کیے تو جانور آئے گا. چلو بھائی اس دفعہ تو سزا مل گئی، گناہ کیے تھے جانور کی شکل میں آ گیا. اب بےچارا جب جانور ہی تھا، اگلے جنم کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ پتہ نہیں لوگ پہنچے یا نہیں پہنچے. ہمارے علماء نے 16 دلیلیں دی ہیں بھائی، کچھ لوگ تو پہنچ گئے باقی انتظار کر رہے ہیں. ہمارے علماء نے 16 عقلی دلیلیں دی ہیں تناسخ کی رد میں، وہ ہمارے علماء نے دی ہیں.
Our scholars have given 16 proofs, logical, intellectual proofs against reincarnation. भाई एक आदमी जब पैदा हो गया इस वक्त उसको सजा मिल गई, भाई गुनाह किए थे, अब तू मिसाल के तौर पे, मैं नाम नहीं लेता किसी जानवर का, मिसाल के तौर पे बंदर की शक्ल में आ गया, समझ आ गया, भाई अगली दफा क्या आएगा बन गया, सजा मिल गई इस वक्त तो बंदर बन गया, अब अगले बंदर की क्या होगी अगले बाद जन्म, अब कैसे फैसला होगा, उसका कोई जवाब नहीं उनके पास। ऐसा लेकिन अभी तनासुख बातिल, हम तनासुख को नहीं मानते, रजअत इज नॉट तनासुख, इज नॉट रीकार्नेशन, रजअत फॉर एग्जाम्पल रीकार्नेशन इज दैट माय सोल विल कम इनटू अनदर बॉडी, दैट्स बातिल, दैट्स वॉइड, that's unacceptable, but my body returning to my soul returning to my body is not reincarnation, meri ruh ka mere hi jism mein wapas aana ye rajat hai, zindagi ka wapas aana, pata nahi baat pahunch rahi hai nahi pahunch rahi, my spirit my own soul will come back into my body, not everyone, only the best of the people and the worst of the people, behtareen aur badtareen logon ko wapas allah leke aaye, क्यों, ताकि वो जो उस वक्त बारहवें इमाम के जमाने में होंगे वो जब मुतालबा करेंगे, मौला आखरत तो बहुत दूर है, हमें दिखाइए जिन्होंने नेकियां की थी उन्हें जजा क्या मिले, और जिन्होंने गुनाह किए थे, जुल्म किए थे करबला वालों पे, अहले बैत अलैहिम सलाम पे, उन्हें सजा क्या मिली है, पता नहीं लोग हैं या नहीं, तो कुछ को इमाम कब्रों से उठाएंगे, He will raise some of the people again from their graves and punish them. कुछ को कब्रों से उठाएंगे और सारे मोमिनीन देखेंगे कि इन्होंने ऐसा जुल्म किया था, इन्हें दुनिया में कैसी सजा मिली है? अगर बात पहुंच गई हो, ये कहलाती है रजात। Shall I give you some proofs on रजात?